بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب ناظرین کو پتہ ہے کہ سالانہ معراج النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم انشاءاللہ عزیز 3 اپریل بروز بدھ کو انشاءاللہ منعقد ہوگی. اور ہر سال کی طرح اس سال بھی ہم نے خصوصی طور پر اہتمام کیا ہے کہ براہ راست دکھایا جائے فیس بک پہ آستانہ عالیہ باللہ شریف پیج پر اور درگاہ اعلیٰ حضرت اللہ پیج پر اور یوٹیوب پہ للہ جانباز کی میں نے ڈیوٹی لگا دی ہے اطہر عثمان صاحب کی کہ وہ للہ جانباز یوٹیوب میں آپ کو براہ راست وہ کوریج کریں گے اور آستانہ عالیہ باللہ شریف میں ابرار صاحب اور عبدالحمید کی ڈیوٹی لگا دی ہے وہ بھی براہ راست آپ کی انشاءاللہ کوشش کریں گے اور ظفر صاحب کو بھی میں نے کہا ہے کہ وہ درگاہ اعلیٰ حضرت اللہ پہ وہ بھی براہ راست انشاءاللہ دکھائیں گے. یہ آپ احباب کی سہولت کے لیے جو خاص طور پر جو بیرون ملک احباب ہیں جو یہاں پر پاکستان میں نہیں ہیں ان کے لیے خاص طور پر یہ اہتمام کیا گیا ہے. جو پاکستان میں ہیں وہ تو انشاءاللہ ادھر ان کی حاضری ہو جائے گی, اگر کسی مجبوری کی طور پر وہ نہیں آ سکیں گے تو ان کو للہ جانباز پہ یوٹیوب پہ اور آستانہ للہ شریف اور درگاہ اعلیٰ انشاءاللہ دیکھ سکیں گے. بہت شکریہ.